अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अली एंड वेलकम टू माय चैनल सोनिक एक्सपर्ट। गोल्ड प्राइस के हवाले से मार्केट में जो रूमर चल रहे हैं कि मार्केट जो है वो कोलैप्स कर जाएगी, गोल्ड जो है वो क्रैश हो जाएगा और आलमी दुनिया में भी सोने की कीमतों में रिकॉर्ड कमी देखी जाएगी। इस तरह के बहुत सारे सवालात जो हैं वो मेरे से पूछे जा रहे हैं और इस तरह का एनवायरनमेंट भी बिल्ड किया जा रहा है, जबकि जो सूरत हाल है वो बिल्कुल इसके बरक्स है। अगर हम थोड़ा सा मार्केट को देखें तो जो आपकी गोल्ड की इंटरनेशनल मार्केट है वो तकरीबन $3050 के करीब करीब जा पहुंची, और जो गोल्ड की कीमत है लोकल मार्केट की उसने भी रिकॉर्ड हाई जो है वो मार्केट में लगाया। उसके बाद एक डिप आई और ये रेट 3000 और $3004 1 ट्राई आउंस तक आ गया, और सोने की कीमत लोकल मार्केट में 3,18,000 रुपये फ़ी तोला के प्लस माइनस में कैलकुलेट हुई। लेकिन ये सिर्फ घंटे डेढ़ घंटे का सीन बना और उसके बाद मार्केट ने दोबारा से पंप लिया और $23 के ऊपर जाके क्लोजिंग दी, जबकि लोकल मार्केट में रेट डिस्ट्रीब्यूट ही नहीं हुआ। तो इसमें समझने की बात यह है कि लोकल मार्केट जो है वो अपने हिसाब से चलती है, अपनी डिमांड जो है उसकी सेलिंग की या बाइंग की उसके अकॉर्डिंगली जो है वो रेट को मैनिपुलेट करती है। तो इंटरनेशनल मार्केट से बिल्कुल एक्यूरेसी के साथ आप लोकल मार्केट के रेट की कैलकुलेशन नहीं कर सकते। एक तो बात हो गई ये। दूसरी चीज़ ये है कि आने वाले दिनों में गोल्ड का ट्रेंड क्या है। देखें, ये एक प्रेडिक्शन है, ये एक एनालिसिस बेस्ड एक स्टेटमेंट जो है वो मैं आपको देने लगा हूँ कि जो भी इंफॉर्मेशन मैंने ग्रैब की है अब तक उसके हवाले से अगर मैं थोड़ा सा आपको बताऊँ तो सोना जो है वो आने वाले दिनों में, हफ्तों में, महीनों में अपना जो है वो रिकॉर्ड हाई जो है वो लगाएगा। एक और नेक्स्ट जो लेवल का रिकॉर्ड जो है ना वो आप देखेंगे सोने की कीमत का, और सोने की कीमत जो है वो इंटरनेशनल मार्केट में $3500 1 ट्राई आउंस तक जो है वो चली जाएगी। इस तरह की बातें हो रही हैं। अगर हम बात करें कि ओवरऑल सिनेरियो क्या है और किस बेस के ऊपर है, तो वो एक छोटी सी एक स्टेटमेंट है, वो मैं पढ़ता हूँ, उससे आपको काफ़ी जो है वो आइडिया हो जाएगा कि आने वाले दिनों में मार्केट में क्या पॉसिबिलिटीज़ बन सकती हैं। देखें, अमरीकी फेडरल रिज़र्व की जानिब से इस साल 2 मुमकिना शरह सूद में कटौतियों के इशारे दिए गए हैं। तिजारती महसूलात की गैर यकीनी सूरत हाल, शरह सूद में कमी के इम्कानात और मशरिक़ वस्ता में बढ़ती हुई कशीदगी जैसे कि जियोपॉलिटिकल ने सोने की कीमतों में इजाफे को तक़वियत दी है, जिसके नतीजे में रवां साल अब तक सोना 16 मरतबा रिकॉर्ड सतह पर पहुंच चुका है, जिनमें से 4 बार कीमत $3000 से तजाविज़ कर चुकी। तज्ज़ियाकारों का अंदाज़ा ये है कि सोने की कीमत $3500 तक पहुंच सकती है, जो इसे एक मुस्तहकम असासा के तौर पर नुमाया करती है, क्योंकि ये सियासी और मुआशी पाबंदियों से आज़ाद है। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो गोल्ड की मार्केट जो है वो आपकी बुलिश ट्रेंड में है और आने वाले दिनों में रेट जो है वो इंतहाई महंगा देखा जा सकता है। सवाल ये पैदा होता है कि किया क्या जाए। सोने को एज एन इन्वेस्टमेंट लॉन्ग टर्म के लिए ख़रीद लिया जाए। अब ख़रीदना हो तो कितना ख़रीदें, क्या अपने सारे कैश को गोल्ड में कन्वर्ट कर दें, या अगर हम सेफ जोन में हैं हम उस रूमर की तरफ या ऐसी न्यूज़ की तरफ कि सोना जो है वो क्रैश हो चुकी है मार्केट और अब सोना जो है वो कह लें कि दोबारा 2.5 लाख 3 लाख के अंदर चला जाएगा, ऐसी सूरत हाल को सामने रखते हुए सेफ जोन में आ जाएं। तो इस तरह के बहुत सारे सवालात लोग पूछते हैं, तो मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू जो है वो सामने रखना चाहूँगा। देखें, जो सूरत हाल आने वाले दिनों में बनती हुई नज़र आ रही है ना, उसको देखते हुए अगर आपके पास सेविंग में 1 रुपया है तो आप 50 पैसे का सोना ख़रीद के ज़रूर रखो। देखें, अब लोग क्या कमेंट करते हैं, लोग ये आते हैं कि जी लोगों के पास तो खाने को पैसा नहीं है और ये नहीं है और वो आप सोने का कौन करेगा, ये करेगा वो करेगा। देखें, पाकिस्तान में हर तरह की जो है वो पॉपुलेशन जो है वो रहती है और तमाम लोग अपने अपने तौर पे अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं। देखें, बात उन लोगों की भी ठीक है जो कमेंट करते हैं कि सोना जो है वो लेना अब आम आदमी के बस की बात नहीं है, लेकिन फिर भी जो लोग मीडियोकर हैं, अपर लेवल के हैं, एक एवरेज ज़िंदगी गुजार रहे हैं, जिनकी थोड़ी बहुत सेविंग हो रही हैं, वो तो चलो अपना काम बेहतर तरीके से कर सकते हैं। बाकी अल्लाह ताला से ये दुआ है
کہ اللہ تعالیٰ تمام انسانوں کے لیے، مسلمانوں کے لیے آسانیاں کریں، جس کی جو بھی خواہشات ہیں اللہ اپنے حبیب کے صدقے، اپنے محبوب کے صدقے جو ہے وہ پوری کریں۔ لیکن ہمیں ایک اوور آل بات کرنی ہوتی ہے کہ جو اس زون میں آتے ہیں، جو اس کو افورڈ کر سکتے ہیں، تاکہ وہ اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ تو بات آتی ہے خریداری کی۔ میرا پوائنٹ آف ویو تو یہ ہے، میں نے جو مارکیٹ میں آج کے دن ڈسکشن سنی اور جو انالیسز اگر میں کروں تو میں یہ کروں کہ اگر آپ کے پاس 1 روپیہ ہے تو 50 پیسے کا سونا آپ کے پاس ہونا چاہیے۔ آنے والے دنوں میں یہ آپ کو اچھا پروفٹ دے سکتا ہے، کیونکہ باقی ساری چیزوں کے اوپر ایک کویسچن مارک ہے۔ باقی ساری چیزیں جس میں آپ کی پراپرٹی، اگر میں پرٹیکولر بات کروں تو وہ ایک ڈاکومنٹڈ چیز ہوتی ہے جو آپ کو شو کرنی پڑتی ہے۔ اگر آپ شو نہیں بھی کرتے تو پھر بھی ایف بی آر کی یا ٹیکس کا جو بھی میکانزم ہے اس کے ایکسیس میں یہ چیز ہوتی ہے۔ تو اس لیے گولڈ ایک ایسا ایسٹ ہے جس کا کوئی لکھا پڑھا، کوئی ایسی چیز یا کوئی بھی ایسا ڈاکومنٹ فی الحال پاکستان میں موجود نہیں ہے جو یہ نشاندہی کر سکے کہ اس شخص کے پاس اتنی رقم ہے، کیا وہ اس کی بلیک منی ہے یا وائٹ منی ہے، اور اس نے جو ہے وہ یہ کیسے کمائی اور اس نے کتنی انویسٹمنٹ کی۔ اس کی کوئی بھی ریٹرن سلپ، کوئی بھی ایسی پالیسی، کوئی میکانزم، کوئی پیپر ورک نہیں ہوتا۔ تو اس لیے لوگ سیف اینڈ ساؤنڈ اس میں انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں۔ سیکنڈلی یہ ہارڈ کیش کی صورت میں ہوتا ہے، آپ بہت ساری رقم کو ایک چھوٹی سی بار کے اندر کنورٹ کر کے کہیں پہ بھی سنبھال سکتے ہو، ساری دنیا میں یہ سیل ہو سکتا ہے۔ تو اس لیے میرے خیال میں اگر آج کل کے دنوں میں دیکھا جائے، یہ 2-4 دنوں سے جو باتیں بنی ہیں کہ اگر پراپرٹی سے بھی زیادہ بہتر آپشن جو ہے وہ آپ کی گولڈ ہے آج کل کے دور میں۔ پراپرٹی رہنے کے لیے، گھر کے لیے اگر آپ کر رہے ہو تو وہ ایک الگ ایشو ہے، لیکن ایز این انویسٹمنٹ اور ایز این پروفٹ ٹیکنگ گولڈ سے بہتر کموڈٹی میرے خیال میں نہیں سمجھتا ہوں کہ کوئی دوسری ہوگی۔ تو سونے کی خریداری آپ بالکل کر سکتے ہو، لیکن اس کا طریقہ کار کو آپ کو سمجھنا ہے کہ آپ کو ڈپ کے اندر ہمیشہ بائنگ کرنی ہے۔ ریٹ جس وقت ریٹریسمنٹ لیتا ہے، جب مارکیٹ واپس آتی ہے، تب آپ کو بائنگ کے اندر آنا چاہیے اور اپنا 40-50% جو ہے وہ ہمیشہ سے گولڈ میں رکھنا چاہیے۔ پروفٹ ٹیکنگ کریں، اسکیلپنگ پہ کام کریں، اسی طریقے سے جو ہے وہ آپ ایک اچھا پروفٹ لے سکتے ہو۔ دیکھیں بزنس جو ہے نا وہ رسک کا دوسرا نام ہے، اس میں پروفٹ بھی ہوتا ہے، لاس بھی ہوتا ہے۔ ایز اے سیلز پرسن میں نے بھی یہ چیز آبزرو کی ہے کہ سم ٹائم اگر کام سلمپ ہو تو ہم لوگ چیزیں اپنی کاسٹ ٹو کاسٹ بھی بیچنے پہ جو ہے وہ راضی ہو جاتے ہیں، یا بالکل منیمم سی ریشو بھی اگر مل رہی ہو تو ہم اس پہ بھی کام کرنے پہ ایگری ہوتے ہیں۔ اس کی ریزن یہ ہوتی ہے کہ بزنس کو چلانا ہوتا ہے، اور ہر دن سنڈے نہیں ہوتا، ایوری ڈے از ناٹ سنڈے، سم ٹائم لاس بھی ہوتا ہے۔ ٹریڈنگ اسی کا نام ہے، تو کرج سے آپ لوگوں کو کرنی ہے۔ لیکن اگین وہی میرا سلوگن، جو کہ اب سلوگن ہی بن چکا ہے میرا، کہ میں یہی کہتا ہوں کہ آپ نے کسی ایک کی بات پر نہیں رہنا، خواہ وہ جتنا بڑا ارسطو ہی کیوں نہ ہو گولڈ کا۔ آپ نے خود سے بھی اپنی ورکنگ کرنی ہے، مارکیٹ میں مشورہ کرنا ہے 2-4 لوگوں سے، اس کے بعد آپ نے اپنی ٹریڈنگ کو پلان کرنا ہے۔ تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی شخص گولڈ لے کر آج کل کے دنوں میں بھی تھوڑا سا لانگ ٹرم کے لیے رکھ لیتا ہے تو اس کو کوئی نقصان ہونے والا ہے، بلکہ آنے والے دنوں میں وہ فائدہ ہی لے گا۔ یہ میرا اوپینین ہے، میری بات پہ ہے، آپ نے اس پہ قطعی ڈیسیجن میکنگ نہیں کرنی، آپ نے اپنی مرضی کرنی ہے، لیکن ورکنگ کر کے۔ میں آپ کو جو مارکیٹ کا سنیریو جو ہے وہ بتا رہا ہوں دونوں سائڈ سے، دونوں جو فیس ہے نا لوکل مارکیٹ کے، وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ایک طرف تاکہ گولڈ زیادہ سے زیادہ مارکیٹ میں آئے، لوگ خوف جو ہے وہ جلدی کھا جاتے ہیں کہ ریٹ گرنے لگا ہے، لیکن اس میں سب سے ایک اہم فیکٹر یہ ہے کہ اگر منڈے والے دن جب آپ کا بازار اوپن ہوتا ہے وہ کس پرائس پہ ہوتا ہے، اور منڈے والے دن جو ہے وہ کلوزنگ کس ریٹ کے اوپر ہوتی ہے۔ اگر تو $3,000 1 اونس کے اندر چلا جاتا ہے ریٹ، تو پھر ایک سگنل ایسا ضرور بنے گا کہ مارکیٹ تھوڑی سی مزید ڈپ میں جا سکتی ہے، لیکن فار دا لانگ رن اگر آپ دیکھو تو یہ مارکیٹ بہت زیادہ آگے جانے والی ہے۔ لگ بھگ $3,500 1 اونس تو اپنے منہ سے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ سونا وہاں پہ چلا جائے گا 2025 میں ہی۔ باقی دیکھتے ہیں کہ اوور آل کیا صورتحال رہتی ہے گولڈ کی۔ تو اس لیے آپ لوگ کرج سے اپنی ٹریڈنگ کو جو ہے وہ پلان کر سکتے ہو۔
باقی اب جو ویک آنے والا ہے منڈے سے جو آن ورڈ، اس میں ڈیٹاز بھی ہیں، لیکن لوکل مارکیٹ کیا بیہیو کرتی ہے، کیونکہ عید کی چھٹیاں جو ہیں وہ آ جائیں گی، سیٹرڈے ہی لاسٹ ڈے ہوگا، تو کیا صورتحال ہوتی ہے۔ اگر کوئی بڑا کام کرنا ہو گولڈ کی سیل پرچیز کے حوالے سے، تو کوشش کریں کہ آپ لوگ عید کی چھٹیوں کے بعد ہی اس کو پلان کریں۔ نارمل چھوٹے جو پیمانے کے اوپر اگر کوئی ورکنگ ہو تو وہ کی جا سکتی ہے، کیونکہ لوکل مارکیٹ پھر اس وقت جو ہے نا وہ اپنے ہی موج میں، اپنے ہی موج مستی میں چل رہی ہے، جب دل کرتا ہے ریٹ نکال دیتے ہیں، جب دل کرتا ہے ریٹ نہیں نکالتے۔ اب آج کے دن کی مثال آپ لے لیں، میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں ہفتے کی رات کو، ہفتے والے دن جو ہے میں نے یہ دیکھا کہ ریٹ میں کوئی چینج نہیں تھا، وہی 3,023 کی منڈی چل رہی تھی، لیکن جو آپ کا ریٹ تھا وہ کبھی 500 بڑھ رہا تھا، 500 کم ہو رہا تھا۔ تو صورتحال کچھ اسی طریقے سے چلی۔ خیر انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سب کے لیے بہتر کریں گے، تو اپنا بہت خیال رکھیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔